बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की जो हमारा टॉपिक है वो ज़ियाउल हक, जिनका टोटल ड्यूरेशन 71 से 77 तक था। तो चलते हैं अपनी फर्स्ट स्लाइड की तरफ। हाँ जी, ज़ियाउल हक पावर में कोई डायरेक्ट और सही तरीके से नहीं आए, बल्कि जब भुट्टो अपोजिशन के प्रेशर में आए और उन पे इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने इलेक्शन के अंदर रिगिंग की है, तो उस वक्त उनको फौज की वंस अगेन ज़रूरत पड़ी ताकि वो अपोजिशन को सप्रेस कर सके। उस मौके का फ़ायदा उठाते हुए ज़ियाउल हक साहब ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पावर से जो है वो हटा दिया और खुद उनकी जगह आन ली। सो ही अज्यूम पाकिस्तान, ही हैड सस्पेंडेड द कॉन्स्टिट्यूशन और खुद वो प्रेसिडेंट बन बैठे। हालांकि पावर में आने के बाद उन्होंने वादा किया था कि वो 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाएंगे, लेकिन वो 90 दिन उनके 8 सालों में कन्वर्ट हो गए और 1985 में जाके इलेक्शन पहली मरतबा पाकिस्तान में कंडक्ट होते। इसके बाद सबसे बड़ा सवाल ये था कि भुट्टो के केस को वो किस तरह से लेके चलते हैं, क्योंकि भुट्टो साहब को लाहौर हाई कोर्ट में कत्ल के मुकदमे के अंदर प्लीड किया जा रहा था। लाहौर हाई कोर्ट ने 2 साल की प्लीडिंग के बाद भुट्टो साहब को सजाए मौत का हुक्म सुना था। अब चूंकि ज़िया के बारे में पाकिस्तान आर्मी में ये बात मशहूर थी कि ये एक कमज़ोर लीडर है और ये भुट्टो के केस को बहुत अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर पाएगा, तो ज़िया अपने आप को एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी साबित करने के लिए और एक स्ट्रॉन्ग लीडर्स साबित करने के लिए और अपने अल्फाज पर कायम रहने वाला साबित करने के लिए भुट्टो के केस को बहुत सख्त तरीके से ट्रीट करता है। हालांकि पूरी इस्लामी दुनिया ने ज़ियाउल हक को रिक्वेस्ट की कि इस लीडर को सजाए मौत ना दी जाए, ये एक दलेर आदमी है, लेकिन उसके बावजूद भी ज़िया ने अपने दिल में भुट्टो के लिए किसी किस्म की भी नरमी पैदा न की, और शायद उसकी नरमी पैदा करना बनता भी नहीं था, क्योंकि भुट्टो साहब ज़िया की काफ़ी ज़्यादा इंसल्ट भी करते थे और वो इनको फ्रीक्वेंटली अपनी मीटिंग्स में माई मंकी जनरल के नाम से भी पुकारा करते थे। फाइनली ज़ियाउल हक ने जो भुट्टो की एग्जीक्यूशन के ऑर्डर्स थे वो पास कर दिए और 1979 में ज़ियाउल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को रावलपिंडी जेल में फांसी दिलवा दी, जो कि हाई कोर्ट के हुक्म पर थी। दो कि इसके अंदर कोई ज़िया का डायरेक्ट हाथ नहीं है, लेकिन इनडायरेक्ट हाथ काफ़ी ज़्यादा था। ज़िया साहब प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री की कैपेसिटी में माफ़ कर सकते थे, लेकिन उन्होंने भुट्टो को माफ़ नहीं किया। भुट्टो साहब के टाइम में पाकिस्तान मिलिट्री ने बलूचिस्तान में कुछ बलोच रेबल्स के अगेंस्ट ऑपरेशन स्टार्ट किए थे, तो ज़ियाउल हक साहब ने उन ऑपरेशंस को जारी रखने का फैसला नहीं किया, बल्कि आते ही पावर में सबसे पहले उन ऑपरेशंस के अंदर ऑन इन्वॉल्व बलोच रेबल्स को आम माफी का ऐलान किया और इस मिलिट्री ऑपरेशन को पाकिस्तान आर्मी के अगेंस्ट रुकवाया। सेकेंडली, ट्राइबल लीडर्स के साथ उन्होंने निगोशिएशंस की और उनको कन्विंस किया कि वो स्टेट के अगेंस्ट मत लड़ें और उनके जो डिमांड्स हैं, उनके मुतालबात हैं, वो स्टेट अपनी भरपूर कोशिश के साथ पूरी करने की कोशिश करेगी। दूसरा कदम जो उन्होंने इस टाइम में किया वो फेडरल सिक्योरिटी फोर्स को खत्म करने का था। अब पता है कि इस फोर्स को बनाने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हैं और जो इसकी मेजर रीजन है वो क्यों बनाए हैं उनका मैं पिछली वीडियो के अंदर जिक्र कर चुका हूँ। ज़िया ने आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ जगहों पर मिलिट्री लीडर्स को, मिलिट्री पर्सोनल्स को सिविलियन पोजीशंस पे आहिस्ता आहिस्ता इंडक्ट करना शुरू किया, जो विद द पैसेज ऑफ टाइम बढ़ता चला गया। अब ज़िया लोगों
کے دلوں سے بھٹو کو نکالنے میں کوئی بہت زیادہ کامیاب نہیں تھا، تو اس نے ایک نیا رستہ اختیار کیا جو اس وقت کے لوگوں کی بہت بڑی ڈیمانڈ تھی، اس وقت کی جماعت اسلامی کی بہت ڈیمانڈ تھی، اور مولانا مودودی صاحب کی بہت بڑی ڈیمانڈ تھی. ہی اسٹارٹیڈ اسلامائزیشن آف دا اسٹیٹ. انہوں نے ایسی پالیسیز انٹروڈیوس کروائیں جن کے تحت اسٹیٹ کو جو ہے وہ اسلامائز کیا جائے. اور ان کا ایک سب سے بڑا گول یہ تھا کہ وہ کنٹری کو یونیفائی کریں گے، کنٹری میں سے جتنے بھی اختلافات ہیں ان کو ختم کریں گے، اور جو لوگوں کو فنومینا چاہیے معاشرے میں اس کو وہ انٹروڈیوس کروائیں گے. تو انہوں نے اسلامک پالیسیز انٹروڈیوس کروائیں جس سے اس وقت کے میجر جو لوگ ہیں ان کی ڈیمانڈ پوری ہوگی، بلکہ سیکنڈلی لوگوں میں ضیاء الحق کی شہرت بھی بہت زیادہ بڑھ جائے گی. تو جو ضیاء الحق کی اسلامائزیشن کی پالیسی ہے یہ بڑی کامیاب رہی، and he got a lot of success in that policy. ضیاء کا ٹائم بہت اچھا چل رہا تھا، ہر چیز اس کے لیے مددگار تھی اور ہر چیز اس کی فیور میں جا رہی تھی. اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ جب پاکستان میں سے رشیا نے دیکھا کہ ایک دوست حکمران جا چکا ہے، تو انہوں نے فیصلہ لیا کہ افغانستان میں ہم اپنی آرمی بھیجتے ہیں اور وہاں پر اپنا انفلوئنس ڈیولپ کرتے ہیں. اپنی آرمی کو سپورٹ کرنے کے لیے اور افغانستان میں اپنی حکومت بنانے کے لیے رشیا نے 1,00,000 فوج افغانستان میں بھیجی. یہ 1,00,000 جو نوجوان تھے یہ انہوں نے وہاں پر افغان گورنمنٹ کی سپورٹ کے لیے بھیجے. اب اس ڈیوریشن نے اس کام نے پاکستان کے لیے بڑی سفیر جو ہے وہ سچویشن جنریٹ کر دی. پاکستان کی بغل میں ایک دشمن کنٹری آن بیٹھا ہے، اور اس کا نیکسٹ ٹارگیٹ پاکستان ہو سکتا ہے. تو پاکستان کو پریکاشنری میئرز لینا بہت ضروری تھے. پاکستان نے پوری پلاننگ کے ساتھ اپنے بارڈر ایریاز میں ٹریننگ سینٹر ڈیولپ کیے اور افغانستان کے جو طالبانز تھے ان کی ٹریننگ سٹارٹ کروائی. وہاں پر موجود طالبان جو تھے وہ پاکستان آتے تھے اور ان کی ٹریننگ کروائی جاتی تھی. اس پورے ڈیوریشن کا فائدہ امریکہ اور یورپ نے بھی اٹھانے کا بھرپور فیصلہ کیا. انہوں نے پاکستان کو ہر چیز جو جنگ کے لیے ریکوائرڈ تھی پرووائڈ کی تاکہ پاکستان فوج طالبان کی ٹریننگ کرے اور رشین فوج کے اگینسٹ ایک اسٹرانگ جو ہے وہ جنگ لڑ سکے. تو جنگ 1979 میں سٹارٹ کی گئی اور پاکستان فرنٹ لائن اسٹیٹ بھی بنا اور ویسٹ نے بھرپور انداز میں پاکستان کی مدد بھی کی. افغان مجاہدین کی زبردست قسم کی ٹریننگ کروائی گئی اور انہوں نے پاکستانی زمین سے ٹریننگ لینے کے بعد رشین فورسز کے اوپر اٹیک کرنا شروع کی. یہ جنگ آلموسٹ نیکسٹ 10 سال جاری رہی جس میں رشین فورسز بڑے برے طریقے سے ہاری اور رشیا کی اکانومی ویک ہو گئی اور بالآخر رشیا ٹوٹ گیا. رشیا سے ٹوٹنے کے بعد 15 اسٹیٹس مین لینڈ رشیا سے زیادہ ہوتی. یہ 15 اسٹیٹس
آزاد خود مختار بن جاتے ہیں اور اپنا اپنا نظام قائم رکھتے ہیں، اور دوسری طرف پاکستان کا یہ ہدف بھی پورا ہو جاتا ہے کہ اس کو فیوچر میں کسی بھی نیبرنگ اسٹیٹ سے کوئی خطرہ لاحق نہ ہو۔ جہاں پہ جنگ میں اللہ پاک کی ذات نے ضیاء کا بہت ساتھ دیا، اسی طرح اس ٹائم میں کچھ اکنامک فیکٹرز ایسے رہے جو کہ ضیاء کی بہت فیور میں رہے، اور ضیاء کو بہت سارے فنڈز ملے۔ وہ نہ صرف یورپ سے ملے بلکہ بہت سارے پاکستانی جو کہ دوسرے ممالک میں کام کر رہے تھے وہ بہت سارا پیسہ کما کے پاکستان بھیج رہے تھے، جس سے پاکستان کی اکانومی نے بہت ترقی کی، اور ضیاء نے اس پیسے کو استعمال کرتے ہوئے نہ صرف پاکستان کی اکانومی کو ڈیولپ کیا، پاکستان انڈسٹریل سیکٹر کو ڈیولپ کیا، بلکہ سب سے زیادہ پاکستان آرمی کو ڈیولپ کیا، پاکستان آرمی کے مختلف اداروں کو ڈیولپ کیا۔ سو ونس اگین پاکستان کا GDP 6% کراس کر گیا۔ اس کے علاوہ پاکستان سٹیل مل اور کراکرم ہائی وے بھی اسی ڈیوریشن کے اندر مکمل کر لی گئی۔ افغان وار کے کچھ اثرات جہاں پر کامیابی کی شکل میں نمودار ہوئے، اسی طرح کچھ اثرات اس کے پاکستان میں ٹیررزم کی شکل میں بھی نمودار ہوئے۔ بہت سارے افغان ریفیوجیز اور بہت سارے افغان وہ پاکستان میں آ کے مختلف ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو ہونے لگے، اور پاکستان میں کلاشنکوف کلچر بہت کامن ہو گیا۔ اس پرابلم نے پاکستان کے اندر ایک ناسور کی شکل اختیار کر لی، اور ضیاء کے بعد آنے والے پولیٹیشنز کو اس کا بہت سامنا کرنا پڑا۔ ضیاء نے لوگوں کے دلوں میں سے بھٹو کو نکالنے کے لیے اسلامک پالیسیز انٹروڈیوس کروائی، دوسری طرف اسلام کو واقعی میں ہی پاکستان میں لانے کی بھرپور کوشش کی۔ تو اس تناظر میں اس نے جو مختلف قوانین انٹروڈیوس کروائے، مختلف جو ماڈیفیکیشنز اور امینڈمنٹس انٹروڈیوس کروائی، ان کا تھوڑا سا جائزہ لیتے ہیں۔ انہوں نے حدود آرڈیننس انٹروڈیوس کروایا، اگر کوئی کسی پہ غلط الزام لگاتا ہے تو اس کو ایک پرٹیکولر سزا دی جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی چوری کرتا ہے، کوئی زنا کرتا ہے، کوئی الکوہل کنزیوم کرتا ہوا پایا جاتا ہے تو ان کو بھی اسلامی سزائیں دی جائیں۔ جہاں پر ایک طرف ضیاء کی ان پالیسیز کو کرٹیسائز کیا گیا، دوسری طرف بہت سارے لوگوں نے اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ بھی کیا۔ ضیاء نے اسلامی سزاؤں کے علاوہ زکوٰۃ اور عشر آرڈیننس بھی پیش کیا، جس کے تحت ہر بندے کو، پاکستانی کو 2.5% زکوٰۃ ٹیکس پے کرنا تھا۔ شیعہ مسلمانوں نے اپنے مذہب کے مطابق اس زکوٰۃ کو دینے سے انکار کر دیا، مجبوراً ضیاء کو گھٹنے ٹیکنے پڑے اور ان کو ایگزمپشن دینی پڑی۔ ضیاء کے ٹائم میں بینکنگ سیکٹر کے اندر بھی کچھ ترقی ہوئی، اور پاکستان میں انٹرسٹ فری لونز جو ہیں ان کو دینے کا ان کی روایت پڑی۔ ضیاء کے اسلامی رول کا سب سے برا اثر اس وقت کی خواتین پہ آیا۔ خواتین کو پبلکلی کام کرنے سے روکا گیا، اور بہت ساری جابز کے دروازے خواتین کے لیے اس ڈیوریشن میں بند کر دیے۔ ضیاء نے پاور میں آتے ہی جوڈیشری کی بہت ساری پاورز کو ان سے لے لیا، اور بہت ساری چیزوں کو امپلیمنٹ ہونے سے بھی روک دیا۔ عموماً
न्यू प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ओथ लेता होता है, उनके सामने ओथ को डिलीवर करता है, यानी उनके हाथों ओथ लेता है और पोजीशन को संभालता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के वो जजेस जिन्होंने ज़िया को ओथ देने से इनकार किया, ज़िया ने उन तमाम तर जजेस को डिसमिस कर दिया और उनको उन लोगों से रिप्लेस कर दिया जो उसकी हाँ में हामिल है। इसी तरह कंट्री में इस्लामी निज़ाम मुस्तफ़ा इम्प्लीमेंट करने के तनाज़र के लिए एक अहम इकदाम ये किया कि मजलिस शुरा बनाई। इस मजलिस शुरा का मेंबर बनने के लिए कोई 40 लोग किसी भी इलाके के किसी बंदे को नामजद कर सकते थे और वो बंदा इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के बाद ज़ियाउल हक की नेशनल पार्लियामेंट का हिस्सा बन सकता था। ज़िया के दौर में होने वाला सबसे बड़ा मजाक 1984 के इलेक्शंस थे, जिसमें उन्होंने पूछा क्या आप पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम चाहते हैं? जिसके जवाब में पाकिस्तान की कसीर तादाद ने हाँ में जवाब दिया। तो उन्होंने कहा क्योंकि पाकिस्तान के ज़्यादातर लोग इस्लामी निज़ाम चाहते हैं, मैं ही वो बंदा हूँ जो कि पाकिस्तान में इस्लाम ला सकता है और इस हवाले से मैं पाकिस्तान का प्रेसिडेंट बन गया। ये पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के साथ एक बहुत बड़ा मजाक था। खैर 1985 में इन्होंने नॉन पार्टीज इलेक्शन करवाए, एक मजलिस शुरा बनी, उनमें कुछ पुराने पॉलिटिशियन और कुछ नए पॉलिटिशियन सामने आए। उनमें से एक बड़ा खामोश तबाह शख्स मोहम्मद खान जुनेजो, जिसका प्रीवियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, सामने आया। ज़िया ने मोहम्मद खान जुनेजो को अपना नया प्राइम मिनिस्टर मुंतखब किया। 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन जो कि काफ़ी अरसा सस्पेंड रखा गया, 1985 में दोबारा से रिवाइव किया और उसको इम्प्लीमेंट किया गया। इसमें एक तरमीम शामिल की गई जिसे 8वीं तरमीम कहा जाता है और इस ताकत के तहत प्रेसिडेंट जब चाहे प्राइम मिनिस्टर की गवर्नमेंट को डिसमिस कर सकता है। ज़िया साहब ने पाकिस्तान से मार्शल लॉ ख़त्म कर दिया, लेकिन अभी भी वो बीइंग अ डिक्टेटर सबसे पावरफुल बंदे हैं और अथॉरिटेटिव रूल रखने वाली शख्सियत है। इस पूरे सिनेरियो में 1988 के अंदर ओजरी कैंप इंसिडेंट होता है। ओजरी कैंप इंसिडेंट में वो मिसाइल्स जो अमेरिका ने पाकिस्तान को दे रखे थे, स्ट्रिंगर मिसाइल्स और दीगर असलहा जो कि रावलपिंडी ओजरी कैंप में स्टोर्ड कर रखा गया था, वहां पर आग लगने से सैकड़ों मिसाइल चले और गिरदोनवा की तमाम तर आबादी को इफेक्ट किया। इस सानहे के अंदर 250 से ज्यादा लोग शहीद हुए। इस सानहे पे मोहम्मद खान जुनेजो ने एक बयान जारी किया कि जो भी चाहे वो सिविलियंस में से है या फौज में से है, उसको कड़े से कड़ा सजा दी जाएगी और उसको एक इबरत का निशान बनाया जाएगा। जब ज़िया ने ये बयानिया सुना तो ज़िया को इस बात पे बहुत बरहम हुए। उन्होंने मोहम्मद खान जुनेजो को सबक सिखाने का फैसला कर लिया और 8वीं तरमीम को इस्तेमाल करते हुए मोहम्मद खान जुनेजो की गवर्नमेंट को डिसमिस कर दिया।
اس کے بعد کچھ عرصہ بعد امریکہ، رشیا اور افغانستان ضیاء الحق کو انوالو کیے بغیر پیس ٹاکس کے اندر اہم مشاورت کرنے لگے اور پیس پروسیس افغانستان میں آگے بڑھنے لگا. لیکن اس تمام پیس پروسیس میں پاکستان کو کہیں پہ بھی حصہ نہیں دیا گیا. ضیاء کو یہ بات بہت شدید بری لگی. خیر کچھ عرصہ بعد ضیاء کو ایک امریکن ایمبیسڈر کے ساتھ امریکہ انوائٹ کیا گیا. ان کا جہاز بہاولپور سے فلائٹ لیتا ہے اور کچھ ڈیوریشن کے بعد کریو میں موجود ہر ممبر سو جاتا ہے اور جہاز زمین پہ آ گرتا ہے. کریو میں موجود تمام تر لوگ ضیاء اور امریکن ایمبیسڈر موقع پہ ہی جاں بحق ہو جاتے ہیں. اس طرح سے ضیاء کا ناسور پاکستان سے مکمل طور پہ ختم ہو جاتا ہے اور ایک لمبی فوجی حکومت جو کہ پاکستان میں بہت ساری تبدیلیاں چھوڑتی ہے بھی ختم ہو جاتی. ضیاء کے مر جانے کے بعد 1988 میں محمد غلام اسحاق خان نے الیکشن کروائے جس کے نتیجے میں بے نظیر بھٹو آگے پاور میں آ جاتی اور پاکستان ایک نیو فیز میں انٹر ہوتا ہے. اس طرح سے فوجی حکومت پاکستان سے مکمل طور پہ ختم ہو جاتی ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ان کو ضیاء کی حکومت کے بارے میں کانسیپٹ سنبھالنے میں مدد فرمائیے. جزاک اللہ. السلام علیکم.